बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम सच बात में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मैं हूँ हुमार सलान। आज के प्रोग्राम में हम अमेरिका ईरान ताल्लुकात के हवाले से बात करने जा रहे हैं। करंट सिचुएशन क्या है, इसका सिनेरियो क्या इंडिकेट कर रहा है, इसको डिस्कस करेंगे। इसके साथ साथ मुज़ाकरात क्या कंटिन्यूटी का शिकार होंगे या फिर इसमें यूं ही तातुल बरकरार रहेगा, इसको भी डिस्कस करेंगे। अमेरिका की जानिब से सदर ट्रंप के दिए गए बयान और उनकी स्टेटमेंट के बाद एक मरतबा फिर से मुज़ाकरात खटाई में पड़ते हुए दिखाई दे रहे हैं, जब अमेरिकन सदर डोनाल्ड ट्रंप ने यह कहा कि अगर चाहते तो आयतुल्लाह खामनेई की नमाज जनाजा में शरीक तमाम अफराद को ख़त्म कर सकते थे। इस स्टेटमेंट ने एक नई बहस का आगाज़ किया। ईरानी वज़ीर ख़ारजा की जानिब से जो स्टेटमेंट सामने आई उसमें वो कहते हैं कि अगर धमकियों का सिलसिला यूं ही जारी रहा तो हतमी मुआहदे पर मुज़ाकरात शुरू नहीं होंगे। वो टेक्निकल टर्म्स, वो टेक्निकल मुज़ाकरात जो अभी जारी थे उनमें एक स्पेस जनरेट होता हुआ दिखाई दे रहा है, तातुल का शिकार दिखाई दे रहे हैं, हमें खटाई में पड़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। अमेरिकन सदर के बयानात के बाद ये सिलसिला शुरू हुआ है। अब अमेरिकन सदर ये कहते हैं कि ईरान और अमेरिका ने बाहमी इत्तफाक से मुज़ाकरात में आर्जी वक्फा लिया है। क्या ये आर्जी वक्फा किसी प्लानिंग का हिस्सा है? क्या ये एक प्री प्लान्ड साजिश के तहत ये वक्फा लिया गया है, या फिर जो डोनाल्ड ट्रंप की स्टेटमेंट्स हैं उस पे ईरान का रिएक्शन इतना स्ट्रॉन्ग है कि वक्फा लेना पड़ रहा है? ज़रा करंट सिचुएशन को थोड़ा सा हम ऐड ऑन करना चाहेंगे। जो अपडेट्स हमें खित्ते की सूरत हाल के हवाले से आ रही हैं उसको भी शामिल करेंगे, फिर अपने मेहमानों की जानिब बढ़ते हैं। जो हमारे नज़र में सबसे बड़ा फ़ौजी इत्तेहाद है इस वक्त नेटो, उसका 36वां सरबराही इजलास इस वक्त तुर्किया के दारुल हुकूमत अंकारा में जारी है, जिसमें तमाम रुकन ममालिक के सदूर भी शिरकत कर रहे हैं। इसके अलावा दीगर अहम शख्सियात भी इस वक्त उसमें हिस्सा ले रही हैं। सदर डोनाल्ड ट्रंप भी इसी इजलास में शिरकत कर रहे हैं और वो तुर्किया के दारुल हुकूमत अंकारा में मौजूद हैं। तुर्क सदर से उनकी अहम मुलाकात हुई है, जिस मुलाकात के हवाले से उन्होंने पहले ही बता दिया था कि इसमें ईरान से ताल्लुकात के हवाले से भी डिस्कशन होगी। कुछ प्लानिंग्स, अगर दिफाई लिहाज से देखा जाए तो कुछ प्लानिंग्स भी सदर डोनाल्ड ट्रंप की सामने आई हैं, जिसमें वो F-35 तैयारों के हवाले से बात करते हुए दिखाई दे रहे हैं। ये तमाम तर चीज़ें और ये सूरत हाल क्या इंडिकेट कर रही हैं, इसका तस्करा हम करेंगे। इसके साथ साथ आपको थोड़ा सा हम ये भी बताएंगे कि इस इजलास में नेटो के तमाम 32 ममालिक के सदूर तो शिरकत कर रहे हैं, कुछ दीगर ममालिक की अहम शख्सियात भी इसका हिस्सा बन रहे हैं जो कि नेटो का हिस्सा तो नहीं है, लेकिन वो इस वक्त इस इजलास में शिरकत करें। यूक्रेन के सदर अंकारा में मौजूद हैं, इसके साथ साथ जनूबी कोरिया के सदर भी मौजूद हैं, और ऑस्ट्रेलिया, जापान, न्यूजीलैंड ने भी अपने वज़ीर दिफा और वज़ीर ख़ारजा को अंकारा भेजा है इस इजलास में शिरकत के लिए। इसके साथ साथ अगर आपको बताएं, खलीजी ममालिक के हवाले से भी अपडेट है कि खलीजी ममालिक जैसे बहरीन, कुवैत, कतर और UAE के अहम शख्सियात, अहम वज़रा भी इस वक्त नेटो के इस 36वें सरबराही इजलास में शिरकत कर रहे हैं। ज़रा इस इजलास के हवाले से और अमेरिका ईरान सूरत हाल क्या इंडिकेट कर रही है, कितनी अलर्ट और अलार्मिंग सिचुएशन है, तस्करा करते हैं अपने मेहमानों से और उनका ओपिनियन लेते हैं। दो माहिर आलमी उमूर इस वक्त हमें ज्वाइन कर रहे हैं। डॉक्टर मोहम्मद रेहान ज़फ़र साहब हमारे साथ मौजूद हैं, डॉक्टर साहब खुशामदीद कहना चाहेंगे। डॉक्टर रिदा तनवीर साहिबा हमें ज्वाइन करी हैं, डॉक्टर साहिबा आपको भी खुशामदीद कहेंगे। डॉक्टर रेहान साहब, आपसे मैं गुफ्तगू का आगाज़ करना चाहूँगी। सर, ओवरऑल जो सिनेरियो हमारे सामने आ रहा है, जिसमें नेटो का सरबराही इजलास, इसके हवाले से भी बात हो रही है। दोनों सदूर, ट्रंप की बात की जाए, तुर्किया के सदर की बात की जाए, ना सिर्फ एक दूसरे से इजहार ख्याल कर रहे हैं, ईरान की सिचुएशन पर भी तबादला ख्याल हो रहा है। क्या इंडिकेशन है आपकी नज़र में ये? देखिए, अगर आप इस वक्त टर्की की अहमियत को देखें इस खित्ते में, तो मौजूदा जो दिफाई सूरत हाल है, ख़ास तौर पे जो ईरान के साथ जंग है और उसके बाद जो पैदा होने वाली सूरत हाल है, उसमें तुर्की की अहमियत बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। जिसके साथ साथ नेटो ममालिक के साथ डोनाल्ड ट्रंप पहले भी नाखुश थे। स्पेन और इटली और इन जैसे बाकी ममालिक ने ट्रंप का साथ देने से इनकार कर दिया था, और वो जो उस पर नाराज़गी है वो डोनाल्ड ट्रंप अभी भी उसको शो कर रहे हैं। हम्म। अ, लेकिन अगर आप टर्की को स्पेसिफिकली देखें तो टर्की को भी एक किस्म की कैरेट एंड स्टिक की पॉलिसी ट्रंप उसके साथ अपना रहे हैं। एक तरफ डोनाल्ड ट्रंप ने इंडिकेशन दी है F-35 की, जिसके ऊपर पाबंदी उन्होंने खुद लगाई थी, और
ابھی بھی جو ان سے سوال کیا گیا اس پہ انہوں نے یہ کہا کہ ہم اس پہ سوچیں گے. ہوں اور دوسری طرف ایک چیز جو انڈر دا ریڈار چلی گئی, جو زیادہ تر چینلز نے جس پہ بات نہیں کی, وہ یونان اور اسرائیل کی ایجین سی میں جو جوائنٹ نیول ایکسرسائزز ہیں اس پر بات نہیں کی گئی. تو یہ ایک طرف سے ٹرکی کو تھریٹ بھی دیا جا رہا ہے, جبکہ دوسری طرف اس کو بطور ایک اتحادی کے پیش بھی کیا جا رہا ہے. ٹھیک. لیکن آپ نے جس طرح بات کی کہ بہت سارے مڈل ایسٹرن ممالک اور ایشیا پیسیفک کے بہت سارے ممالک بھی اپنے ریپرزینٹیٹیوز کو انہوں نے اس اجلاس میں بھیجا ہے. تو اگین یہ انڈیکیشن اسی طرف ہے کہ جو آپ کو رم لینڈ ایک کمپلیٹ یا ایک آرک کمپلیٹ ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے, جو کہ انسرکل کر سکتی ہے چائنا کو, ساؤتھ کوریا, جاپان, نیوزی لینڈ, آسٹریلیا, اینزیک. یہ وہ ممالک ہیں جو کہ پورے کے پورے چائنا کی کوسٹ لائن کو ایک طرح سے کور کرتے ہیں. ٹھیک. تو یہاں پر آپ کو اس خطے کا یہ جو کانفلکٹ ہے وہ ایک طرح سے بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے, اور یہ کوئی اچھی علامت نہیں ہے. ٹھیک. اب کیا ہونے جا رہا ہے؟ جیسا کہ ڈاکٹر ریحان صاحب کہہ رہے ہیں کہ ایک بڑا کانفلکٹ ریس ہوتا ہوا دیکھ رہے ہیں. ڈاکٹر ردا تنویر صاحبہ, کیا آپ کو بھی ایسا لگ رہا ہے؟ سچویشن کچھ بہتر ہوتی ہوئی تو نظر نہیں آ رہی. آپ نے ریسنٹ جو اسٹیٹمنٹ آئی ہے ٹرمپ کی طرف سے, تو جیسا کہ ہی سیڈ کہ جی وہ جو خامنائی کے سیشن کے دوران جو لوگ تھے اگر وہ چاہتے انہیں بلاک کرتے تھے, تو اس طرح کی اسٹیٹمنٹ جب آ رہی ہے جس کے ریٹرن میں جو ہے وہ ایرانین ایلیٹ جو ان کی محمد باقر اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے عراقچی فارن منسٹر عراقچی کی طرف ہٹائی ہے کہ اگر فرسٹ آف آل ایران کو رسپیکٹ کے ساتھ جو ہے وہ ٹریٹ کیا جائے, کیونکہ ایران جو ہے وہاں پر کوئی کمتر پارٹنر نہیں ہے, کمتر سے کہتے ہیں کوئی ملک نہیں ہے. اور اگر اس طرح کی لینگویج کنٹینیو رہی تو پھر رسپانس بھی ویسا ہی آئے گا جس طرح کی باتیں کی جائیں. تو جو سچویشن ہمیں نظر آتی ہے بظاہر اس سے تو ہمیں یہی لگ رہا ہے کہ جو حالات ہیں, جو سیز فائر کو ہم دیکھ رہے تھے کہ وہ عمل میں آئے گا, وہ ہمیں عمل میں آتا ہوا نظر نہیں آ رہا. اور یہ جو ریسنٹ اجلاس کے اندر آپ نے دیکھا ہی ہوگا جہاں پر بیسکلی نیٹو کے فیوچر کے بارے میں اور بائی لیٹرل ڈیفنس کوآپریشن کے اوپر ڈسکشن ہو رہی تھی, پلس جو یو کے ترکی کی جو ہے وہ, کیونکہ پریویسلی انہوں نے رشیا کے جو ہے وہ S-400 کے ایئر ڈیفنس کو جب کیا تھا یوٹیلائز, تو اس کی وجہ سے انہوں نے ان کی F-35 جو ہیں اس کی ریسٹوریشن اس کو بند کر دیا تھا, بٹ اس کے اوپر بھی ڈسکشن چل رہا ہے. ساتھ ہی ساتھ یو ایس ایران کرائسس کے اوپر بھی بات ہوئی. اور لیکن آپ کو یہ سچویشن نظر آ رہی ہے کہ ٹرمپ جس طرح کی باتیں, اس طرح کی سٹیٹمنٹس دے رہے ہیں, اس سے یہ نہیں لگ رہا کہ حالات کچھ بہتر آ رہے ہیں. ساتھ ہی ساتھ میں نے ایک اور چیز جو آبزرو کی یہاں پر, ایران جو ہے وہ ترکی کے رول سے بھی کچھ زیادہ خوش نہیں ہے. اگر آپ نے دیکھا ہو کہ خامنائی کی پروسیشن کے دوران جو آیات ڈیڈیکیٹ کی گئی ہیں ڈفرینٹ کنٹریز کو, تو پرٹیکولرلی ترکی کو سورہ نساء کی آیت نمبر 95 جو ہے وہ کی گئی کہ جو لوگ بلیورز جو راہ حق میں کھڑے ہوتے ہیں اور جو لوگ اپنے گھروں میں بیٹھے رہتے ہیں وہ برابر نہیں ہیں. اس سے آپ کو نظر آتا ہے ترکی جو ہے وہ اس ٹائم پہ ایک ایسی جگہ پہ کھڑا ہے, حالانکہ وہ ایک میڈیٹر کا رول پلے کرنے کی کوشش کر رہا ہے, ایک سارٹ آف جسے کہتے ہیں نا کہ وہ حالات کی کو بہتر لانے کی کوشش کر رہا ہے. لیکن اس ٹائم پہ اسے کمپلیٹ یو ایس کا بھی جسے کہتے ہیں ایک ٹرسٹ حاصل نہیں ہے, اور کمپلیٹلی ایران کی طرف سے بھی نہیں ہے. یو ایس کا ایک رول ہے وہ بھی ایک درمیانہ نظر آتا ہے. ساتھ ہی ساتھ ٹرمپ نے یہ بھی کہا ہے کہ وہ نیٹو کے رول سے بھی خوش نہیں. اچھا, یہ جو آپ بات کر رہی ہیں نا ڈاکٹر صاحبہ, نہ صرف یہ کہا ہے کہ نیٹو کے رول سے خوش نہیں ہے, بلکہ یہ بھی کہا کہ نیٹو سمٹ میں آنا نہیں چاہتے تھے, لیکن اس کی میزبانی ترکیہ کرے تو اس لیے آئے ہیں. ایگزیکٹلی. تو وہ ساتھ ہی ساتھ انہوں نے کہا کیونکہ وہ نیٹو کو بلینز آف ڈالرز میں ان کی فنڈنگ ہوتی ہے, اور اس کے باوجود بھی کہ نیٹو نے اس سارے سچویشن میں ایک نیوٹرل پارٹی کا رول ادا کیا, جس کی وجہ سے ٹرمپ از ناٹ ہیپی. ساتھ ہی ساتھ اس نے جب ٹرمپ نے بیسکلی یونائٹڈ کنگڈم کے رول کے بارے میں بھی یہ بات کی کہ اب جب جنگ ختم ہوئی ہے تو اس کے بعد جو ہے وہ یو کے کہہ رہا ہے کہ جی ہم آپ کے ساتھ ہیں. ہی از ناٹ ویری ہیپی ود دیٹ ایدر. اس سے ہمیں نظر آ رہا ہے کہ ابھی ایز سچ جو سیز فائر ہمیں نظر آ رہا تھا عمل میں آتا ہوا, وہ بھی ہمیں ڈگمگاتا ہوا نظر آ رہا ہے. سو ابھی یہ کہنا کہ جی سچویشن آپ فیوچر میں کیسی جا رہی ہے, تو مجھے کچھ بہتری تو آتے ہوئے نظر نہیں آ رہی, انلیس کہ اگر کوئی کسی بھی قسم کے ڈپلومیٹک ایفرٹس کو جو ہے وہ واپس انیکٹ کیا جائے, ان کے اوپر دوبارہ کام کیا جائے, ورنہ سچویشن جو اس خطے کی ہے وہ مجھے دوبارہ سے خراب ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. یہ جو سچویشن خراب ہو رہی ہے, کیا اس کی ذمہ داری ہم ٹرمپ کی سٹیٹمنٹس کو دے سکتے ہیں؟
ویل ٹرمپ کی اسٹیٹمنٹس کو ہم بالکل دے سکتے ہیں. جب آپ ایک طرف بات کر رہے ہیں کہ آپ نے حالات کو بہتر کرنا ہے، دوسری طرف آپ پورے کے پورے پروسیشن کو اٹیک کرنے کی بات کرتے ہیں، تو یہ چیزیں دو ڈفرینٹ میسج سینڈ کرتی ہیں. اگر آپ حالات بہتری کی طرف لے جانا چاہ رہے ہیں تو پھر میں نے جیسا کہ پریویس پروگرام میں بھی بات کی تھی کہ اس سیز فائر کے دوران جو ڈسکشن ہوئی تھی اس کے اندر ایک بات کی گئی تھی کہ جو ویسلز ٹریول کریں گی اسٹریٹ آف ہارموز کے تھرو، ان کی بارے میں ایڈوانس میں نوٹیفائی کیا جائے گا ایران کو. پلس ایران اگر ان کو ریچ آؤٹ کرتا ہے، کمیونیکیشن کرنے کی کوشش کرتا ہے، تو وہاں سے اگر کمیونیکیشن نہیں ہوتی تو ایران جو ہے وہ یہ رائٹ جو ہے ان کے پاس موجود ہے کہ وہ ان پر اٹیک کریں گے. تو جو ویسلز وہاں سے موو کر رہی ہیں جن کی وجہ سے یہ دوبارہ سے سیز فائر جو ہے وہ اینڈ ہوا کہ جی ایران کی طرف سے جی انیشیٹ کیا گیا اٹیک، تو وہ اس طرح کی سچویشن پہ آپ کو نظر آتا ہے کہ یہ حالات کو خراب کرتا ہوا ایران نہیں ہے، بلکہ آن دا کانٹری یہاں پر یو ایس جو ہے وہ حالات کو بہتری کی طرف لے جاتا ہوا نظر نہیں آ رہا، اور ساتھ ہی ساتھ اسرائیل بھی کافی ایک امپورٹنٹ رول پلے کر رہا ہے، بالکل. جو کہ بیسکلی آپ کو لیبنان کے اندر نظر آیا تھا پریویسلی. تو آپ کو یہ چیز نظر آتی ہے کہ یہاں پر جو ہے آپ حالات کو بہتری کی یہ طرف بڑی لے اہم جانے کی جانب بات تو آپ کریں. ڈاکٹر رضا صاحبہ اشارہ کر رہی ہیں. ڈاکٹر ریحان صاحب آپ کی جانب آئیں گے. جو بات بریک پہ جانے سے پہلے ہو رہی تھی سر اسی کو کنٹینیو کرنا چاہیں گے. اس وقت ہم ڈونلڈ ٹرمپ کے سٹانس کو ڈسکس کر رہے ہیں. اگر ہم ایم او یو کے حوالے سے بات کریں تو ایم او یو کی جو آرٹیکل 13 ہے وہ واضح یہ کہتا ہے کہ دونوں طرف سے دھمکیوں کے سلسلے کو نہیں جاری رہنا چاہیے. اگر یہ تسلسل میں جو ہے وہ کمی نہیں آتی تو پھر حتمی معاہدے پر بات چیت شروع نہیں کی جا سکتی. اب یہی سیناریو ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک جانب ٹرمپ کے بیانات، دوسری جانب ایران بھی اب اپنے بیانات پر زور دے رہا ہے اور یہی کہہ رہا ہے کہ اگر دھمکیوں کا سلسلہ نہ رکا تو امریکہ کو ایک سخت زبان میں جواب دیا جائے گا. یہ سختی کس جانب ہے؟ کیا کوئی فوجی کارروائی بھی عمل میں آ سکتی ہے؟ دیکھیے امن مذاکرات کے باوجود اور ایم او یو کے باوجود ہم دیکھ رہے ہیں کہ اسٹریٹ آف ہارموز میں بھی شپس کے اوپر ٹیکس کا سلسلہ جاری ہے. پچھلے 24 گھنٹے میں جن 3 شپس کو نشانہ بنایا گیا ہے دیور سپوزٹلی انڈر دی پروٹیکشن آف یو ایس ایئر فورس. دوسری طرف اگر آپ ڈونلڈ ٹرمپ کی بات کریں تو ڈونلڈ ٹرمپ کا ایک بہت بڑا جو پرابلم ہے وہ یہ ہے کہ ان کے بیانات میں جو ایک لیڈرشپ میں ایک ریسٹرینٹ نظر آنا چاہیے اور جو میچورٹی نظر آنی چاہیے وہ نہیں ہے. لیکن وہ ان کی ڈومیسٹک پالیٹکس بھی اس طرح کی ہیں کہ انہیں سپورٹ بھی ایک بہت بڑا طبقہ ان کے ملک میں ایسا سپورٹ کرتا ہے جو ان بیانات کو ہی فالو کرتے ہیں. ٹھیک. تو ان حالات میں ڈونلڈ ٹرمپ کی وجہ سے یقیناً ایک بہت زیادہ کشیدگی پیدا ہو گئی ہے. اور جو ان کا حالیہ بیان ہے خاص طور پہ جو جنازے کے اوپر اٹیک کا تھا، یہ ایک غیر انسانی بیان تھا اور جو نہیں دیا جانا چاہیے تھا. لیکن اس کے باوجود جو تھریٹ ہے وہ ریئل ہے. اس کی جو ایگزامپل ہے وہ یہ ہے کہ 1 تاریخ کو بھی جو موجودہ ان کے روحانی پیشوا ہیں مجتبیٰ خامنہئی، وہ اپنی وائف کے جو پبلک جو جنازہ تھا اس میں شامل نہیں ہوئے. ابھی بھی ان کو اپیئر نہیں ہوئے. اس کی ایک بہت بڑی وجہ یہ ہے کہ صرف امریکہ کی جانب سے تھریٹ نہیں ہے، تھریٹ موساد کی جانب سے بھی ہے اور اسرائیل کی جانب سے وہ بھی تو ہے. ڈاکٹر ریحان صاحب انڈرسٹوڈ ہے، لیکن امریکہ کا ایک جانب دھمکیہ آمیز رویہ اور دوسری جانب صدر ڈونلڈ ٹرمپ یہ کہتے ہیں کہ ہم ایران میں رجیم چینج نہیں چاہتے، ڈیل ہی میری ترجیح ہے. اگر ڈیل ہی ان کی ترجیح ہے، اگر وہ مذاکرات ہی کرنا چاہتے ہیں تو پھر اس قسم کے اوچھے ہتھ کنڈے کیوں استعمال کر رہے ہیں؟ دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ امریکہ کے کچھ اسپیسیفک آبجیکٹیوز ہیں اس خطے میں، اور امریکہ کے جو آبجیکٹیوز ہیں اس میں ایران کو کمزور کرنا ایک واضح آبجیکٹیو ہے جو وہ اچیو نہیں کر سکے. لیکن ایک طرف امریکہ کو ایک بہت بڑا فلیٹ مینٹین کرنا پڑا ہے بحیرہ عرب میں. دیکھیں اتنے بڑے فلیٹ کو موو کرنا، اس کے ایکسپینسز اور اتنی بڑی جنگ کو جس کی وجہ سے بہت بڑا معاشی نقصان ہوا ہے، اس کے بعد شکست تسلیم کرنا امریکہ کے لیے اتنا آسان نہیں ہے. کیونکہ اگر وہ ابھی مڈل ایسٹ میں شکست تسلیم کرتے ہیں یا ایران کے ساتھ کوئی ایسا معاہدہ کرتے ہیں جس سے ایران پہلے سے زیادہ مضبوط ہو کے سامنے آتا ہے، تو امریکہ کی مڈل ایسٹ میں مداخلت تقریباً ختم ہو جائے گی. اب مڈل ایسٹ کی جانب سے بھی کیا آپ یہ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ وہ امریکہ کا انفلوئنس مزید برداشت کرنے کی سخت رکھتے ہیں؟ مسئلہ صرف یہ نہیں ہے کہ مڈل ایسٹ کیا امریکہ کا انفلوئنس برداشت کرنے کی سخت رکھتے ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ جو عرب ریجیمز ہیں ان میں بذات خود اب ایک
किसी हद तक एक गल्फ पाया जाता है। यूएई वर्सेस सऊदी अरेबिया एक नया ब्लॉक बन चुका है, और इसके साथ साथ जो सऊदी अरब है वो तीन अतराफ से उसे इस वक्त खतरात का सामना है। शुमाल से यूएई की जानिब से, और जबकि साउथ में यमन की जानिब से, जिनको हूती रेबल्स को इस वक्त ईरान ही सपोर्ट कर रहा है। और हूती ने एक दफ़ा फिर सऊदी अरब को के साथ एक उन्होंने धमकी आमेज रवैया अख्तियार किया हुआ है। तो इस सारे मामले को देखते हुए हमें ये समझना होगा कि इस खित्ते के अंदर जब तक कोई ऐसा मरबूत मल्टी नेशनल एक निज़ाम कायम नहीं किया जा सकता जिसमें तमाम ममालिक बैठ के एक सिक्योरिटी फ्रेमवर्क को तरतीब दें और एक दूसरे के अगेंस्ट जो उनके सर, आपको याद होगा ईरान की जानिब से एक पेशकश की गई थी गल्फ कंट्रीज को कि सिक्योरिटी निज़ाम, मुश्तरका सिक्योरिटी निज़ाम डेवलप किया जाए, एक नई फॉर्मेशन डेवलप की जाए। क्या उस पेशकश पर गौर किया जाएगा या किसी नई फॉर्मेशन को डेवलप होता देख रहे हैं हम आने वाले वक्त में? ऐसा मुमकिन भी है, लेकिन अगेन जो अरब रेजिम्स हैं, देखिए ज़्यादातर ये अरब रेजिम्स मोनार्कीज हैं, इनके लिए अपनी रेजिम को स्टेबलाइज रखना बहुत ज़रूरी है। अगर ये किसी ऐसे सिक्योरिटी फ्रेमवर्क की जानिब जाते हैं तो जो रेजिम स्टेबिलिटी का इशू है वो इनके लिए सबसे बड़ा मसला बनेगा। सऊदी अरब के पाकिस्तान के साथ जो दिफाई मुआहदा है उसकी भी सबसे बड़ी जो वजह है वो यही है कि सऊदी अरब को अगर बहुत बड़े मुआशी या सिक्योरिटी खदशे का सामना करना पड़ता है, ठीक, तो जो मौजूदा चेंजेस आए हैं सऊदी अरब में वो सऊदी अरब को डिस्टेबलाइज कर सकते हैं। इस वक्त सऊदी डॉक्टर अरब आपकी और जानिब अरब आना रेजिम्स चाहेंगे। को बड़ी इंपॉर्टेंट बात की है डॉक्टर रेहान ने, मैं इसी को कंटिन्यू करना चाहूंगी। रिजीम चेंज जहां से बात शुरू होती है, अमेरिका ईरान में रिजीम चेंज चाहता है इसलिए ये सब कुछ किया। अब डोनाल्ड ट्रंप ये कह रहे हैं कि हम रिजीम चेंज नहीं चाहते, हम तो सिर्फ डील करना चाहते हैं, हमारी तरजीह मुज़ाकरात है, हम डील के ख्वाहां हैं। कैसे हो सकता है कि एक आदमी अपने ही बात से फिर जाए, उसके कॉल ऑफ फेल में इतना तजाद हो, जबकि वो एक सुपर पावर का सदर है, उसकी अथॉरिटी है, वो इन्फ्लुएंस रखता है। यहाँ तजब्जुब क्यों है, क्यों एक क्योस जनरेट किया जा रहा है? ये सब कुछ प्लानिंग के तहत है या डोनाल्ड ट्रंप खुद भी नहीं जानते कि वो कह क्या रहे हैं, वो कर क्या रहे हैं और वो करना क्या चाहते हैं? देखिए, डोनाल्ड ट्रंप जो है, अगर आप हिस्टोरिकली इनकी देखें, बयानात सुने, तो आपको वहां पर लाइक यू मेंशन योरसेल्फ इनकी कॉल और फेल में तजाद हमें नजर आता है। आप इनकी रिसेंट ही अगर बातों को देख लें, जो आप सीज फायर में इन्होंने शो किया अपना एक फुल अपना रोल, मतलब अपनी एक फुल कंसेंट शो किया कि जी सीज फायर की तरफ हम बढ़ेंगे, बट उसके बाद इन्होंने खुद ही सीज फायर के जो पॉइंट्स हैं उनकी वायलेशन, उसके साथ साथ जो है एक तरफ वो बात कर रहे हैं कि हम सिचुएशन को स्टेबलाइज करना चाह रहे हैं, साथ ही साथ वो इस तरह की हार्श स्टेटमेंट दे रहे हैं कि खामेनेई के अपने बेटे ही अपने वालिद और अपने बेगम का जो है वो जनाजा अटेंड नहीं कर पाए। जी जी। आप इससे अंदाजा कीजिए कि इस तरह की स्टेटमेंट्स जो हैं ये कोई ट्रम्प की तरफ से आना, मुझे तो कोई इसमें आई एम नॉट सरप्राइज, क्योंकि ट्रम्प हमेशा एक बात करती हूँ कि ही इज एन इम्पल्सिव काइंड ऑफ अ पर्सन। वो बगैर समझे कुछ बात कर देते हैं और उसके बाद, और एक्चुअली पहले तो मैं समझती थी शायद कि लीडरशिप उनकी जो उनकी नीचे कैबिनेट है वो शायद उनको वो डिफरेंट होगी, बट अब मैंने अंदाजा लगाया है कि जैसे ही उनके नीचे उनके सारे लीडरशिप बैठी हुई है, जो पॉलिटिकल एलीट बैठी हुई है, वो भी सिमिलर किस्म की, क्योंकि आप उसमें देखें कि कितना ज्यादा आपको नेपोटिज्म नजर आता है। बिल्कुल ऐसे ही है। वो भी उन्हें उसी तरह देते हुए नजर आते बल्कि हैं, मैं तो उसी कहती तरह हूँ की एक बातें स्ट्रॉन्ग करेंगे। ज्यूइश लॉबी हमें नजर आती है वहाँ। एग्जैक्टली। तो आपको ये अंदाजा होता है, और इस तरह की स्टेटमेंट्स अगर आप थोड़ा सा इजराइल की तरफ जाएं तो आपको वहां की लीडरशिप में जिस तरह की लैंग्वेज नजर आती है, वैसी ही लैंग्वेज आप ट्रंप को भी बोलते हुए देखेंगे। वहां की लीडरशिप की जो स्टेटमेंट्स होती हैं वो कहीं से भी आपको उनके अंदर एक डिप्लोमेसी का एलिमेंट नजर नहीं आता, जो कि एक लीडर की लैंग्वेज के अंदर मौजूद होना जरूरी है। और आप यहाँ पर देखिए कि ट्रंप की स्टेटमेंट्स जो होती हैं, दे आर इनह्यूमेन। वो इंसानियत के, कहते हैं ना, हर दर्जे को गिरा देती है, वो हर तरह से इंसानियत को फेल कर देती है। तो इस तरह की स्टेटमेंट्स जो हैं उनकी तरफ से आना, तो मेरे ख्याल में आई एम नॉट सरप्राइज्ड। और इस तरह की स्टेटमेंट्स की वजह से आपके हालात खराब होंगे, दैट इज एब्सोल्युटली पॉसिबल, क्योंकि दुनिया के एक बहुत बड़ा मुल्क, यानी कि जो अपने आप को सुपर पावर कहता है,
अगर ठीक। वहां से इस तरह के आपको स्टेटमेंट्स नजर आएंगे तो ऑब्वियसली आपको हालात डिटीरियोरेट होते हुए नजर आएंगे, खराब होते नजर आएंगे, ना कि बेहतरी की तरफ जाते हुए नजर आएंगे। हम्म। बेहतरी के लिए जो जुबान इस्तेमाल होती है वो डिप्लोमेटिक लैंग्वेज होती है, ताकि आप सिचुएशन को स्टेबलाइज करने की कोशिश करें। आप एक मुल्क जिसके साथ हालात बेहतर करने की बात कर रहे हैं, आप साथ ही साथ उसको कम्प्लीटली एनाइलेट करने की, डिस्ट्रॉय करने की बातें कर रहे हो, और ऐसी सिचुएशन में जब वो एक ग्रीविंग मोमेंट में है, वहां पर एक सॉर्ट ऑफ जिसे कहते हैं एक आपको गम का एनवायरनमेंट नजर आ रहा है, सैडनेस का, बिल्कुल ऐसा ही है। बिल्कुल बिल्कुल, तो वहां पर आप ऐसे मोमेंट पर बजाय सॉलिडारिटी शो हम्म। करने के, उनके साथ उनको कहते हैं कंफर्ट करने के, कंफर्ट ना भी करने के, कुछ देर के लिए आप रेडियो साइलेंट पे चले जाएं, हम्म। ठीक है। आप ऐसी सिचुएशन में भी अगर इस तरह की स्टेटमेंट्स देते हैं तो इससे अंदाजा होता है कि वहां पर एक नॉन सीरियसनेस का एक एलिमेंट है, जो कि इस सारे एग्रीमेंट को, इस एमओयू को फुलफिल होता हुआ जो है वो नहीं देखना चाहता। हम्म। वो बस ये एमओयू जो था वो बेसिकली एक आप कहते हैं ना कि एक आपको फेस वैल्यू पर आप बस उसको कहते हैं लेंगे, उसकी कोई बुनियाद, कुछ उसकी लोग डॉक्टर फाउंडेशन रिदा ये इतनी कहते हैं आपको। कि एमओयू की सिग्नेचर और ये सारा टाइम पीरियड, ये डिलेइंग टैक्टिक्स यूज किए गए हैं अमेरिका की जानिब से, शायद वो अंदरूनी हालात को बेहतर बनाना और कुछ प्री प्लान्ड चीज़ों को करने के लिए एक टाइम डिलेइंग जो है वो साजिश की गई है अमेरिका की जानिब से, इसलिए सिग्नेचर हुए, इसलिए बात यहाँ तक आई। डोनाल्ड ट्रंप शुरू दिन से ही इजराइल वाली ही जाहिरियत चाहते हैं और वो वही करना चाहते हैं। क्या आप समझती हैं हालात इसी जानिब जा रहे हैं? आप देख लीजिए कि इस पूरी वॉर के अंदर ईरान की तरफ से ऐसा कोई अटैक नहीं हुआ जहां पर आप सिविलियंस पर अटैक किया गया हो। सिविलियंस जो है उनको प्रीवियसली प्री वार्न किया जाता रहा। आप मिनाफ स्कूल का इंसिडेंट ही देख लीजिए, अमेरिका की तरफ से जो अपने आप को एक कहते हैं ना कि इंसानियत परस्त मुल्क, मतलब इंसानों के राइट्स के ऊपर बात करता हुआ नजर आता है, उसने वहीं पर जो है एक स्कूल के ऊपर अटैक किया है। इस पूरे इंसिडेंट के दौरान जो है हम्म। उसके साथ साथ कितने सिविलियंस जो है इसकी कैजुअलिटी बनते आए, कोलैटरल बनते हुए नजर आए हमें। तो आप इस सारी सिचुएशन के अंदर देखते हैं तो आपको उनकी जो लैंग्वेज है उससे और उनकी जो एक्शंस हैं उनसे अंदाजा होता है कि ये सारे के सारे जो फिलहाल जो एमओयू है, ये हम्म। टैक्टिक्स जो वो अपना रहे हैं, ये सिर्फ एक, लाइक यू सेड योरसेल्फ, ये डिले टैक्टिक्स। डिस्कशन को आगे बढ़ाएंगे। डॉक्टर रेहान साहब आपकी जानिब आएंगे। सर, ब्रेक में जाने से जो पहले बात हो रही थी, मैं चाहूंगी उसी को हम कंटिन्यू करें कि मुज़ाकरात तातुल का शिकार हैं, खटाई में पड़ते हुए नजर आ रहे हैं, खित्ते पर इसके क्या असरात मुरतब होंगे? एक तो मैं आप दोनों से ये जानना चाहूंगी, दूसरा सवाल मेरा आपसे ये होगा कि अमेरिकन सदर तो ये कह रहे हैं कि बाहमी मुशावरत से मुज़ाकरात को हमने थोड़े अरसे के लिए रोका है या इसमें वक्फा लिया है। आप नहीं समझते अगर ये ब्रेक थोड़ा डिले होता है, खलिश बढ़ती है, तो फिर खित्ते पर इसके वर्स्ट असरात मुरतब हो सकते हैं? देखिए, जो 7 डेज का पॉज दिया गया है, उसकी जो डिप्लोमेटिक रीज़न दी जा रही है वो तो यही है कि अली ख़amenei का जो फ्यूनरल है वो कंप्लीट हो जाए। लेकिन आ, अगर आप अमेरिकन की बात करें तो डोनाल्ड ट्रंप की ये बात करें तो उसके लिए, उनके लिए सबसे ज़्यादा जो अहमियत की हामिल चीज़ है वो यूएस मिड टर्म इलेक्शंस हैं। सही। और यूएस मिड टर्म इलेक्शंस और उसकी ट्रेजेक्ट्री, जो ईरान वॉर की जो ट्रेजेक्ट्री है, उसका एक बराह रास्त और बड़ा सीवियर असर होगा मिड टर्म इलेक्शंस के ऊपर। तो डोनाल्ड ट्रंप ये चाहेंगे कि या तो मिड टर्म इलेक्शन से पहले वो कोई ऐसी डील कर सकें जिसको वो बतौर एक फतह के पेश कर सकें, या वो इस जंग को फिर कंटिन्यू करेंगे। और इस दफ़ा यकीनी तौर पे इससे अगर जंग दोबारा शुरू होती है तो ये बड़ी शदीद नौयत की जंग होगी सर, आपको खित्ते के लग रहा लिए। है कि इस जानिब नौबत आ सकती है? क्योंकि दीगर ममालिक के अगर हम पॉइंट ऑफ व्यू को देखें, जो सालिसी का किरदार कर रहे हैं वो भी, जो नहीं कर रहे वो भी, कोई भी मुल्क ये नहीं चाहता कि अब कोई फौजी कार्रवाई अमल में आए, और बाज़ ममालिक तो ये भी कह रहे हैं कि अमेरिका ही किसी नई जंग को अफोर्ड करने का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। देखिए, जो खित्ते के ममालिक हैं बशमूल पाकिस्तान, टर्की, सऊदी अरब, अरब ममालिक समेत, वो सब यही चाहते हैं कि किसी तरह अमन मुमकिन हो सके। हम्म। लेकिन आप ये देखिए कि अमेरिकन जो मेजर जो उनकी फोर्सेस हैं, उनका जो बल्क है वो अभी तक खित्ते में मौजूद है। ठीक। उसको मेंटेन किया जा रहा है, उसको रीआर्म किया जा रहा है। ठीक। तो ये एक बहुत बड़ी इंडिकेशन है कि ये जंग के ये जो मामला है ये किसी भी तरफ जा सकता है। हम्म। लेकिन जहाँ तक इकॉनमी का ताल्लुक है, अ, जो
اکانومی ہے وہ آلریڈی ایک ریسیشن کی طرف جا رہی ہے. گلوبل اکانومی جو آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کی وجہ سے ڈسرپشنس آ رہی ہیں, جو فیول کی وجہ سے ڈسرپشنس آئی ہیں, اس کی وجہ سے گلوبل اکانومی ایک ریسیشن میں جانے والی ہے. اس سال نہیں تو اگلے سال لازمی. لیکن اگر یہ جنگ دوبارہ شروع ہوتی ہے تو یہ ریسیشن ایک بہت میسو ڈپریشن میں تبدیل ہو جائے گا, بالکل ایسے ہی ہے, جو پوری دنیا میں تباہی لا سکتے ہیں. ٹھیک. میں آپ کی بات کو تھوڑا سا کنٹینیو کرنا چاہوں گی. ڈاکٹر ردا, اس وقت جب ہم امریکہ کی صورتحال دیکھتے ہیں اور اس سٹیٹمنٹ کو سامنے رکھتے ہیں جو کہ گلوبلی ڈسکس کی جا رہی ہے کہ امریکہ اب ایک نئی جنگ کو افورڈ نہیں کر سکتا ہے, امریکہ کی اکنامیکل سچویشن ہمارے سامنے ہے, اوور آل ایک ریسیشن کی صورتحال گلوبلی ہم دیکھ رہے ہیں, اس کے ساتھ ساتھ جو ڈونلڈ ٹرمپ کی کریڈیبلٹی ڈی فیم ہو رہی ہے, اس کو مد نظر رکھتے ہوئے کیا آپ کو لگتا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کوئی ایسی حرکت یا کوئی ایسے اٹیمپٹ کر سکتے ہیں فیوچر میں؟ دیکھیں, آپ نے جو سوال پوچھا نا, میں اس کے 2 طرح کے جواب آپ کو دیتی ہوں. پہلی بات کہ وہ کر سکتے ہیں کہ نہیں کر سکتے, تو یہ تو کہتے ہیں نا کہ آپ ان کی کیپیبلٹی کی بات کر رہے ہیں, اور وہ کہتے ہیں نا کہ اس کے ساتھ ساتھ جو ہے ان کی ایبلٹی, دونوں چیزوں کی آپ بات کریں. کرنے کو تو وہ کر سکتے ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں سچویشن میں انٹرنیشنلی کتنا پریشر ہے پریویسلی, بٹ پھر بھی انہوں نے جو ہے وہ جنگ کو کنٹینیو کیا ہے. بٹ کیا یہ جنگ کنٹینیو کرنی چاہیے؟ تو میرے خیال میں اب انہیں پوری دنیا کی طرف سے کافی پریشر ہے, پرٹیکولرلی انرجی مارکیٹ کی ڈسرپشن ہوئی ہے, بالکل, جو کہ ہم سمجھ نہیں رہے. اس کی ڈسرپشن کی وجہ سے میسز آر سفرنگ, اور وہ صرف اور صرف ہم تھرڈ ورلڈ کنٹریز کی بات نہیں کرتے. یو ایس اٹ سیلف کے اندر جو ہے وہ وہاں کے جو ٹیکس پیئرز ہیں پرٹیکولرلی, they are pressurizing کہ جی یہ this war needs to come to an end. یہ وار اگر کنٹینیو رہتی ہے تو ان کی جو اکنامک سچویشن ہے وہ it will get worse. اور ان سب میں ڈاکٹر صاحبہ میں آپ کی اجازت سے ایک سٹیٹمنٹ شامل کرنا چاہوں گی جو آج کے دن کے حوالے سے بھی خاصی امپورٹنس کی حامل ہے. میں آپ دونوں سے آپ کا پوائنٹ آف ویو شیئر کرنے کی درخواست کروں گی. ڈاکٹر صاحبہ, جس طرح سے ہمیں بات کر رہے تھے نا کہ ملاقات ہوئی ہے ڈونلڈ ٹرمپ کی اور صدر رجب طیب اردوان کی, تو ترکیہ کے صدر کی جانب سے جو یہ سٹیٹمنٹ آئی ہے کہ اسرائیل کو اب یہ اجازت نہیں دی جائے گی کہ وہ اس خطے کو دوبارہ کسی نئی جنگ میں جھونکے, اس کا مطلب ہے کلیئر انڈیکیشن ہے کہ اب اگر اسرائیل یا امریکہ کوئی اٹیمپٹ کرتا ہے تو کڑے سے کڑا جواب بھی مل سکتا ہے. دیکھیں, اسرائیل کے بارے میں تو ٹرمپ نے ہمسیلف ہی کہا تھا کہ جی اسرائیل جو ہے اس کے بارے میں کافی وہ کہتے ہیں نا وائلڈ قسم کی سٹیٹمنٹس جو ہیں وہ ٹرمپ ہمسیلف جنریٹ کی گئی تھی جو ٹرمپ کی طرف سے. لیکن پھر بھی اسرائیل جو ہے ہمیں وائلیشن کرتا ہوا نظر آتا ہے. ایز اے میٹر آف فیکٹ اس نے جو سیز فائر کے اگریمنٹ خود پیک کرنے کی بات چل رہی تھی, وہ اس کی کہتے ہیں اس کی خلاف ورزی اسرائیل نے خود کی ہے. تو اسرائیل کے بارے میں یہ کہنا کہ وہ اگر کرے گا تو اس کے خلاف ایکشن لیا جائے گا, تو میرے خیال میں اسرائیل کے خلاف ہسٹوریکلی دیکھیں تو آج تک کوئی نہ تو ایکشن لیا گیا ہے, اور مجھے نہیں لگتا کہ ابھی انلیس کہ کوئی ہم بہت بڑی جنگ کی بات کریں جو ورلڈ وار 3 کی طرف جا رہی ہو, اس سے پہلے اسرائیل کے خلاف ایکشن لیا جائے. اسرائیل جو ہے وہ ایک اسے کہتے ہیں نا کہ کیئر فری ایکٹر کے طریقے سے جو ہے وہ ایکٹ کرتا ہے, اسے کوئی فرق نہیں پڑتا, اسے اپنے ایکشنز کا پتا ہے کہ اس کے خلاف کوئی کسی بھی قسم کا کاؤنٹر ایکشن نہیں ہوگا. تو وہ اس وجہ سے جو ہے اس کی جو ایک اسٹرانگ لابی پرٹیکولرلی جو یو ایس کے اندر ایکٹیو ہے, وہ ان کی اسرائیل کے خلاف ایکشن لینے سے انہیں ویسے ہی روک دیتی ہے. تو یہ اس طرح کی سٹیٹمنٹس جنریٹ ضرور ہوتی رہتی ہیں کہ اگر وہ کچھ کریں گے تو ان کے خلاف ایکشن لیا جائے گا, بٹ ایکشن لیا جائے گا آئی ڈونٹ تھنک سو. ٹھیک ہو گیا. ڈاکٹر ریحان صاحب, آپ کو کیا لگ رہا ہے سر اس حوالے سے؟ کے لیے بیان دینا تو آسان ہے لیکن ایسا کرنا ان کے لیے ممکن نہیں ہے. اس کی ایک وجہ تو یہ ہے کہ ٹرکی نیٹو کا ممبر ہے, اور دوسری طرف اگر آپ دیکھیں تو اس سے پہلے بھی ٹرکی کی جانب سے بہت سارے بیانات دیے گئے, لیکن جو اسرائیل کو فیول پرووائڈ کیا جاتا تھا وہ اسرائیل کو ٹرکی کے راستے ہی پرووائڈ کیا جاتا رہا ہے. تو ٹرکی کی بھی ایک بڑی یونیک پوزیشن ہے اور بڑی ایک کمپلیکیٹڈ پوزیشن ہے خطے میں. لیکن ٹرکی کا یہ جو بیان ہے یہ اس بیک ڈراپ میں بھی ہے کہ جو اسرائیل اور گریس کے درمیان, یونان کے درمیان جو ملٹری ایکسرسائز کا ایک سلسلہ شروع ہو گیا ہے, وہ ٹرکی کے لیے ایک ڈائریکٹ تھریٹ ہے, کیونکہ یونان اور ٹرکی دونوں نیٹو ممالک ہیں لیکن ان کے درمیان ٹیریٹوریل ڈسپیوٹس موجود ہیں. تو اوور آل ٹرکی کی پوزیشن خطے میں بہت ویک ہے, اتنی اسٹرانگ نہیں ہے کہ جتنی آن پیپر ہمیں نظر آتی ہے. ٹھیک. جہاں تک امریکہ کا تعلق ہے, اس میں ایک بات میں واضح کر دوں. دیکھیے, فرسٹ ورلڈ وار اور سیکنڈ ورلڈ وار دونوں جنگوں سے امریکہ نے ایک فائدہ اٹھایا ہے. اس کے بعد بھی امریکہ جنگوں کو نارملی یوز کرتا ہے اپنے ملٹری انڈسٹریل کمپلیکس کو ریوائیو کرنے کے لیے. بالکل ایسا ہی ہے. تو
امریکہ کے بارے میں یہ کہنا کہ وہ جنگ کو شاید کنٹینیو نہ کریں یہ شاید اتنا وائبل نہ ہو اور اس میں کچھ انسینٹیوز موجود ہیں امریکہ کے لیے جنگ کو کنٹینیو کرنے کے لیے، لیکن پوری دنیا کے لیے اور خاص طور پہ اس خطے کے ممالک کے لیے اس جنگ کا کنٹینیو رہنا بہت تباہ کن ثابت ہو سکتا ہے۔ اسی لیے شاید مختلف ممالک کی یہ کوشش ہے کہ یہ جنگ اب اور پرووک نہ ہو بلکہ کسی حد تک مذاکرات ہی کامیاب ہو جائیں اور ایک ڈیل طے پا جائے دونوں ممالک کے درمیان۔ ہم امید کر سکتے ہیں، لیکن دیکھیے میجر پاورز کا اس میں ڈیل کے اندر بطور گارنٹر کا موجود ہونا ضروری ہے، کیونکہ اگر ڈیل طے پا بھی جاتی ہے تو امریکہ کو خلاف ورزی سے روکنے کے سر لیے آنے والے وقت کیا میں کیا کیا آپ جا ایکسپیکٹ سکتا ہے؟ کریں کہ دونوں ممالک کی جانب سے جو ہارش سٹیٹمنٹس دی جا رہی ہیں یہ رک جائیں گی؟ اس بارے میں ابھی کچھ کہنا ممکن نہیں ہے، اس کی وجہ ڈونلڈ ٹرمپ کا ایک تو اپنا ایپٹیچیوڈ ہے اور جو ان کے ارد گرد ایک وار مونگرز کی ایک کیبنٹ موجود ہے، پیٹر ہیگسیت جو ان کے سیکٹری آف وار ہیں وہ موجود ہے اور باقی اس طرح کی لابیز موجود ہیں۔ یہ کہنا ممکن نہیں ہے کہ ابھی کیا ڈپلومیٹیکلی یہ جو سٹیٹمنٹس پبلک سٹیٹمنٹس دی جا رہی ہیں ان کو ڈپلومیٹک سینس کے لیے ٹون ڈاؤن کیا جائے گا۔ ڈونلڈ ٹرمپ کی زیادہ تر جو سٹیٹمنٹس ہوتی ہیں وہ اپنی پبلک امیج کے لیے اور اپنے عوام کے لیے ہوتی ہیں، ٹھیک، اور یا تو ان پہ ٹویٹر یوز کرنے پہ اور بہرحال امید ہی کی جا پابندی سکتی ہے لگا کہ دی جائے۔ 7 دن کے پاز کے بعد مذاکرات دوبارہ کنٹینیو ہو سکیں تاکہ یہ خطہ امن کی جانب بڑھ سکے۔ اپنے دونوں مہمان گرامی کا ناظرین شکریہ ادا کرنا چاہیں گے جنہوں نے اپنا قیمتی وقت اور قیمتی تجزیہ ہمارے ساتھ شیئر کیا۔ آپ سے اجازت لیں گے، اللہ نے کے بعد۔